वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं जवाब हम लेंगे मियां तारिक के साथ। नाज़रीन इकराम, मेरे साथ मौजूद हैं असदुल्ला भुट्टो साहब, नजीब हारून साहब और जहांगीर सैयद साहब। और इस वक्त जो है मैं गुफ्तगू का सिलसिला वहीं से शुरू करूंगा कि मैं नजीब हारून साहब से मैंने सवाल किया था कि इनकी पार्टी में ओहदे जो हैं पैसों पर बिक रहे हैं। जी नजीब हारून साहब। मैं बिल्कुल से इस चीज से जो आपने बात कही है कि इसका सवाल ही पैदा नहीं होता कि इस तरीके की चीज हो जाए, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नंबर 1 तो इक्तदार में नहीं है, सही। नंबर 2 कभी इक्तदार में नहीं रही है, सही। अभी इक्तदार का प्रोसेस है, उसके अंदर जाएंगे। और पार्टी का ओहदा जो है ना वो एक इंतहाई मेहनत तलब, कोई ना उसकी तनख्वाह है ना कोई उसके पर्क्स हैं, वहां पर आपने जिम्मेदारी अदा करनी है, जवाबदेह होना है। तो मैं नहीं समझता कि पार्टी का, और मैंने हर कराची के सदर से लेके मरकजी ओहदे तक, मैं मरकजी नायब सदर, मैं नहीं समझता कि ऐसा कुछ पार्टी के अंदर हुआ होगा या हो सकता है। लेकिन एक बात आप जरा सा जरूर याद रखें, ऐसा मुमकिन ही नहीं है, सवाल ही नहीं पैदा होता। लेकिन एक बात मैं आपसे कहता हूं कि आप इमरान खान साहब ने जहां सारी जिंदगी में उनकी जो सबसे बड़ी चीज है ना वो उनकी दिलेरी है कि वो ना बुज़दिली का शिकार होते हैं, ना खौफ का शिकार होते हैं, ना लालच का शिकार होते हैं। और आज जो ये पूरा मुल्क उनसे उम्मीद लगाए बैठा हुआ है कि ना उन्हें खरीदा जा सकता है ना उन्हें दबाया जा सकता है। तो इमरान खान साहब ने ऐलान किया है कि जनाब पार्टी के सारे ओहदे तहलील करके और पार्टी के अंदर नीचे के लेवल से पिरामिड की शक्ल के अंदर इलेक्शंस के जरिए क़यादत को लाएंगे, क्योंकि पार्टी बड़ी तेजी से बढ़ी हुई है पिछले चंद माह के अंदर। और मैं समझता हूं कि इस पार्टी की तरफ ये पार्टी का भी एजाज है, क्योंकि ये बात याद रखिए कि इमरान खान साहब जब 1996 के अंदर हमने पार्टी बनाई और मैं पहली पार्टी की जो सेंट्रल कमेटी बनी मैं उसका रुकन था, फाउंडिंग सेंट्रल कमेटी का, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ लोग फर्स्ट चॉइस के तौर पे नहीं आए। अब इस मुल्क के हालात बाय द प्रोसेस ऑफ एक्सेप्शंस, इन लोगों के जुल्म सितम बेदर्दी के साथ जो लूट मार हुई, तो इमरान खान साहब एक उम्मीद का निशान बन गए कि यार ये आदमी मुल्क को लूट देगा नहीं, ये आदमी मुल्क को बेचेगा ये नहीं, ये आदमी गैरतमंद है। बिल्कुल आज उस बुनियाद के ऊपर आज जो गैरतमंद पाकिस्तानी है, जो गरीब पाकिस्तानी है, जो इस मुल्क का सही इक़्तिदार का हकदार है, वो इमरान खान साहब के साथ अपने आप को आइडेंटिफाई कर। मुख्तसर सा जवाब दीजिएगा। इमरान खान का हर जगह पर एक ही नारा होता है कि वो स्टेटस को के खिलाफ लड़ रहे हैं। पक्की बात है, यही बात है ना, आप लड़ रहे हैं, यस नो? बिल्कुल सही है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा किस स्टेटस को के खिलाफ लड़ रहे हैं जब उनके साथ दाएं तरफ जो खातून खड़ी होती है, जो उनकी वुमेन विंग की प्रेसिडेंट है, उसका अपना इस मुल्क में जिस एजुकेशन के सिस्टम को चेंज करने के दावे इमरान खान साहब करते हैं, वो एक ऐसे स्कूल ऑफ सिस्टम के साथ मौजूद हैं कि जिसमें कोई गरीब का बच्चा तो दाखिल लेने का तस्वुर ही नहीं कर सकता। ठीक है जी, तो कैसे मुमकिन है कि इमरान खान अपने साथियों को स्टेटस को वालों को उससे जान छुड़वाएंगे तो स्टेटस को देगा ना? आप, मैं ये कह रहा हूं कि आप जो बात कह रहे होंगे उसकी कोई आपके पास बैकअप भी यकीनन होगा, लेकिन जो मैं आपसे पूरी दयानतदारी से बात कह रहा हूं कि ऐसी कोई खातून इमरान खान साहब के दाएं हाथ में नहीं खड़ी होती कि अब ये अगर उसकी फैमिली के किसी फर्द के पास अगर वो स्कूल है तो देखिए कि किसी उनके मियाँ के किसी भाई के पास देखिए आज तहरीक इंसाफ ने सबसे पहले अपने आप को पेश किया। इमरान खान साहब ने ये कहा सेंट्रल कमेटी को इमरान खान साहब पार्टी के वाहिद लीडर हैं जो इस वक्त इख्तियार में नहीं है, उन्होंने अपने असासे जाहिर कर दिए, अपनी इनकम जाहिर कर दी और पूरी सेंट्रल कमेटी को पाबंद किया है। जहांगीर तरीन साहब को इस तरह साफ करने की कोशिश करते हैं कि जिन्होंने पहले वो है अपनी शुगर मिल बनाई, बाद में इख्तियार में। हालांकि ऐसा कुछ नहीं है। अगर सियासत के थोड़ी सी पाकिस्तान की आवाम को भी हर चीज की कहानी का पता है कि कब कब किसने किस तरह इस मुल्क को लूटा है। अब अगर वो इमरान खान साहब के साथ आ गए तो खान साहब को इस तरह तो नहीं ना करना चाहिए। मैं ये आपकी बात जो खान साहब ने बात कही थी वो आपने भी कल सुनी, मैंने भी सुनी, और यकीनी बात ये है कि जहांगीर तरीन साहब अभी तक अल्लाह की मेहरबानी से क्लीन लोगों के अंदर रहे हैं। अच्छा, अब अगर बात सुने, ये मैं एक बात कहता हूँ, एक सिस्टम बनाना है। अगर आप यहाँ पर एक बाड़ लगा देंगे कि भाई उसके नीचे से गुजर के जाना है, अगर वो वहां से नहीं गुजर सके तो वो भी फारिग हो जाएंगे। इमरान खान साहब सिर्फ एक काम कर सकते हैं। देखिए, जितने लोग इस मुल्क के अंदर 18 करोड़ है ना, उन्होंने यही पानी पिया है, इसी हवा में सांस लिया है और इन्हीं गली मोहल्लों के अंदर वो बड़े हुए हैं। ठीक है, लेकिन एक बात इमरान खान साहब कर सकते हैं कि सबसे पहले अपने आप को पेश करें, अपने असासे को, अपनी इनकम को, और उसके बाद सबको पेश करें। उस क्राइटेरिया में जो भी फिट आएगा, चाहे वो नजीब हारून हो, चाहे वो जहांगीर तरीन हो, चाहे वो मियां तारिक हो, वो उससे निकल जाएगा। और अगर कोई रह जाता है
تو اس سے ملک کو کوئی نہیں فرق پڑنا، کیونکہ افراد عام نہیں ہے، آج یہ ملک عام ہے، اس ملک کو بچانا ہے۔ ادھر اسد بھٹو صاحب ایک چیز پوچھنا، جماعت اسلامی بھی کل بھی منور حسن صاحب نے کراچی میں ایک جلسہ کیا، کیا سمجھتے ہیں کہ اگر کل عوام کس کے ساتھ آپ کی پارٹی اتحاد کرے گی آنے والے دنوں میں؟ کیا تحریک انصاف کے ساتھ کوئی آپ کے اتحاد کی کوئی بات چیت چل رہی ہے، کوئی وعدہ وعید ہو چکے ہیں؟ میاں صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ عوام کو یہ ضرور بتائیں کہ صرف بڑے جلسے ایک پارٹی کے نہیں ہو رہے ہیں، جماعت اسلامی کے سب پارٹیوں کے۔ بے شک دیکھیں لاڑکانہ میں جو ہمارا جلسہ ہوا ہے وہ اب تک لاڑکانہ کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوا ہے۔ کراچی میں ہم نے ملین مارچ کیے ہیں، کراچی میں ہم نے کیے ہیں، لاہور میں کیے ہیں، اس کے علاوہ سندھ میں، اس کے علاوہ دیگر مقامات پہ کیے ہیں۔ ابھی یہ جو ہے ٹنڈو آدم جیسے چھوٹے شہر میں ہمارا جلسہ ہوا ہے، وہ وہاں کا ایک تاریخی جلسہ تھا۔ اسی طرح سے یہ نہیں ہے کہ کوئی صرف ایک پارٹی ہے، تھوڑا سا اس میں ہونی چاہیے، نمبر ایک۔ نمبر دو، یہ کاف لیگ کے لوگ جو ہے یہ کیا یعنی یہ جتنوں کے آپ نے نام لیے ہیں یا نہیں لیے ہیں، یہ کاف لیگ کے لوگ ہیں جو ابھی ماشاءاللہ عہدیدار بھی ہیں ان کے، اور ماشاءاللہ وہ جو ہے اس طرح سے نہیں ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے، صرف میں اس لیے کہتا ہوں کہ عوام جماعت اسلامی کے ساتھ بھی ہے، نوجوان جماعت اسلامی کے ساتھ بھی ہے، اور جماعت اسلامی واحد جماعت اسلامی ہے جس کے پاس ایسی قیادت موجود ہے جو کہ کسی سے پاک ہے کرپشن سے پاک قیادت صرف جماعت اسلامی کے پاس ہے۔ نعمت اللہ خان نے جو کراچی کی خدمت کی ہے ایک ریکارڈ ہے، اس سے پہلے عبدالستار اخوانی نے یہاں جتنی خدمت کی ہے وہ ریکارڈ ہے۔ یہاں صوبے سرحد میں وزیر خزانہ تھے ہمارے سراج الحق صاحب، انہوں نے دیانتداری کا ریکارڈ قائم کیا ہے کہ اپنی تنخواہیں کم کر دی۔ تو اس لیے ایسا نہیں ہے کہ جب پہلی مرتبہ پاکستان میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے جماعت اسلامی کا بھی نام لینا چاہیے۔ اور مجھے یہ شکایت ہے کہ میڈیا جو ہے جماعت اسلامی کے ساتھ سوتلی ماں والا سلوک کرتی ہے، تو ایسا نہیں ہے، جماعت اسلامی بھی ایک قوت ہے، جماعت اسلامی اور ہم نے کبھی جاگیردار نظام نہیں کیا، ہم نے اپنے لوگوں کو خود بنایا ہے اور اپنے لوگوں کو پیش کرتے ہیں، اس لیے کرتے ہیں تاکہ یہ جو جیسے آپ نے کہا کہ آزمائے ہوئے لوگوں کو کیا آزمائیں گے ہم، اس لیے الحمدللہ کیا سیاسی اتحاد ہو سکتا ہے الیکشن میں، انتخابی اتحاد؟ لیکن یہ ہماری گفتگو سب کے ساتھ ہو رہی ہے ماشاءاللہ۔ اب بھی نجیب ہارون صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب اور دیگر لوگ، محترم سید منور حسن صاحب کے ساتھ میٹنگ کراچی میں ہوئی تھی، میں بھی اس میٹنگ میں شریک تھا، تو گفتگو تو ہماری تحریک انصاف کے ساتھ بھی ہے چل رہی ہے، اسی طرح سے نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی چل رہی ہے، مذہبی جماعتوں کے ساتھ بھی ہماری جو ہے بات چیت چل رہی ہے، اور ہماری پرائرٹی یہ ہے کہ مذہبی جماعتوں کے ساتھ ہو جائے اور دیگر کے ساتھ بھی ہماری کوئی نہ کوئی ہو جائے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ سیاست میں ساری چیزیں میرے خیال میں الیکشن کے قریب آنے کے بعد پتہ چلے گا کہ کون سی پارٹی کدھر جا رہی ہے اور کیا کر رہی ہے۔ جہانگیر سید صاحب ایک چیز میں چونکہ کنکلوڈنگ مارکس کی طرف آ رہا ہوں، ایک چھوٹی سی بات کا اگر اضافہ کہ جیسے حضرت نے فرمایا کہ جماعت اسلامی اور پاکستان تحریک انصاف خاص طور سے 2008 کے الیکشن میں جن دو بڑی پارٹیوں نے بائیکاٹ کیا، کئی پارٹیوں نے فیصلہ کیا لیکن انہوں نے کمپرومائز کر لیا، تو اس میں شامل رہی۔ اور جہاں تک پاکستان تحریک انصاف کے اندر اللہ کی مہربانی سے جماعت اسلامی سے بھی لوگ آئے ہیں، نون سے بھی آئے ہیں، پیپلز پارٹی سے بھی آئے ہیں، تمام جماعتوں سے آئے ہیں، اور وہ اپنا کردار لیکن وہ اس سے متفق ہو کے پاکستان تحریک انصاف کے اس سے متفق ہو کے مینیفیسٹو سے آئین سے آئے۔ ہاں مجھے تو حیرت اس بات کی ہے کہ در پردہ تو جو سب کا ہوتا ہے وہ کسی کا نہیں ہوتا، وہ نظریہ وہ یہ کیا یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں مل سکتے یہ لوگ؟ کیوں نہیں مل سکتے؟ سیاست میں کوئی حرف آخر نہیں ہوتا، یہ کہہ دینا کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی مل سکتے ہیں۔ نہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں مل سکتے کیونکہ ان کے جرائم اس ملک کے سلسلے میں اتنے بڑے ہیں۔ جہانگیر سید صاحب، نجیب ہارون صاحب اور اسد اللہ بھٹو صاحب، میں آپ کا بڑا مشکور ہوں، آپ تشریف لے کے۔ ناظرین کرام، مجھے رات اتفاق ہوا ہے ایف پی سی سی آئی کے ایک میٹنگ میں جانے کا جہاں تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان خطاب کر رہے تھے، باتیں انہوں نے بڑی اچھی کی کیونکہ انہوں نے ترکی کا رول ماڈل بھی پیش کیا، انہوں نے ملائیشیا کا رول ماڈل بھی پیش کیا، انہوں نے مہاتر محمد سے بھی گفتگو کی، اس کا بھی انہوں نے چاہتے ہیں کہ پاکستان میں امپلیمنٹ کیا جائے۔ کیا ہی اچھا ہو کہ خان صاحب جو باتیں کہتے ہیں ان پر امپلیمنٹیشن ہو، اللہ کرے کہ ان کو موقع ملے، چونکہ ان کو آج تک آزمایا نہیں گیا، اور اللہ کرے اس ملک میں جماعت اسلامی جیسے جن کے پاس ایسے لوگ ہیں جن پر کرپشن کے کبھی کوئی الزامات نہیں لگے، ان لوگوں کو موقع ملے اور یہ لوگ آگے پاکستان کے عوام کے لیے اس کو سرو کریں، ان کے لیے ڈیلیور کرنے کی کوشش کریں۔ پاکستان کے عوام کو جو اتنے 64 سالوں میں جو کچھ پاکستان کے عوام کو جس طرح لوٹا گیا ہے اس کے خلاف، اس سسٹم کے خلاف، اس کرپشن کے خلاف، اس ساری برائیوں کے خلاف یہ لوگ آ کر جہاد کریں۔
لیکن ممکن اسی طرح ہو سکتا ہے جماعت اسلامی نہ تو اکیلے اس طرح کر سکتی ہے، نہ تحریک انصاف اس طرح کر سکتی، نہ نون لیگ کچھ کر سکتی. پیپلز پارٹی کا جو بویا ہوا ہے، جس طرح شروع میں کہا گیا کہ وہ بول بوئے گئے ہیں، ان وہ بول کی جو کاشت ہوئی ہے ہمارے ملک میں، یہ شاید آنے والے 20-30 سالوں میں پاکستان کے عوام کو بھگتنا پڑے. وہ راجہ رینٹل صاحب کی حکومت ہو یا کوئی ایک اور نیا راؤنڈ جو اس وقت پاکستان کی عدلیہ اور حکومت کے درمیان چلنے والا ہو، یہ ہو. لیکن اس کا فائدہ نہیں، نقصان صرف اور صرف پاکستان کے عوام کا ہو رہا ہے. پاکستان کے عوام کا فائدہ صرف اس صورت میں ہو سکتا ہے کہ آنے والی جو بھی نئی قیادت ہو وہ اس ملک کے عوام کے لیے اور اس ملک کے مفاد کے لیے کام کرے. ان کے ارد گرد جیسے بھی لوگ ہوں، لیکن وہ اگر ٹھیک ہوں گے اور وہ کرپشن سے پاک ہوں گے، خود کرپشن سے پاک ہوں گے، تو اس ملک میں ایک کرپشن سے پاک معاشرہ دے کر اس ملک کی ترقی میں وہ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان میاں طارق کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.